बच्चा स्कूल में पढ़ने के लिए जाता है, साल में एक मरतबा उसका इम्तिहान होता है। जब इम्तिहान में पास हो जाता है तो अगले क्लास में वो बैठ जाता है। इसी तरीके से अल्लाह ताला भी दुनिया में हमारा इम्तिहान लेंगे, और इम्तिहान में जो पास हो जाता है अल्लाह की रहमत में आ जाता है। और देखो, हम तुम्हारे इम्तिहान करेंगे किसी कदर खौफ से और फाक से और माल से और जान और फलों की कमी से, और अब ऐसे साबरीन को बशारत सुना दीजिए जिनकी आदत है कि उन पर जब कोई मुसीबत पड़ती है तो कहते हैं कि हम तो माँ अमाल औलाद और हकीकतन अल्लाह ताला ही की मुल्क है, और हम सब दुनिया से अल्लाह ताला के पास जाने वाले हैं। देखो, ये बात करेंगे, अल्लाह ताला तुमको इम्तिहान करेगा, उस टाइम पर इम्तिहान में तुम पास हो जाने के लिए ये बात को कहना पड़ेगा, इस रास्ते पर चलना पड़ेगा। देख बोलते क्या आते, और देखो आपसे देखो हम तुम्हारे, हम का मतलब क्या है, अल्लाह ताला, अल्लाह ताला तुम्हारा इम्तिहान करेंगे। जब कुरान में मानी पढ़ते वक्त है ना, जो उर्दू अल्फाज को आगे पीछे आयत को देख के उसका मतलब को जान पहचानना चाहिए। यहाँ पर क्या बोलते हैं, और देखो, अल्लाह ताला क्या बोलते हैं, और देखो, हम का मानी क्या है, अल्लाह ताला, अल्लाह ताला तुम्हारा इम्तिहान करेंगे। किस कदर, खौफ से और फाक से और माल से और जान से और पहलों की कमी से, फलों की कमी से, यानी खेत के अंदर अनाज के कम भी पिकता है, ज़्यादा भी पिकता है, इससे कमाई से। और आप ऐसे साबरीन पर, उस पर आप तुम सब्र करो और नमाज से सहारा हासिल करो, और बशारत दीजिए जिनकी ये आदत है कि उन पर जब ये कोई मुसीबत पड़ती है तो वह कहते हैं कि हम तो माल और औलाद, ये माल औलाद ये सब कुछ दुनिया के हैं, और हकीकतन हम अल्लाह ताला ही के पास, अल्लाह ताला की मुल्क है, ये सब कुछ अल्लाह ताला की मुल्क है। हमको जितना रोजी रिज़्क़ देना चाहता है वो देता रहता है। हम अनकरीब हम सब दुनिया से अल्लाह ताला के पास जाने वाले हैं, हिसाब किताब देना पड़ेगा। उन लोगों को पूरा जुदा जुदा खास खास रहमतें भी उनके परवरदिगार के तरफ से होंगी। अल्लाह की रहमत है, या अल्लाह की रहमत से जन्नत मिलती है। इसलिए अल्लाह ताला बोलते उन लोगों पर जुदा जुदा खास खास रहमतें भी उनके परवरदिगार की तरफ से होंगी, और सब पर बाशर्तर की आम रहमत भी होगी, सब के ऊपर अल्लाह का आम रहमत भी होगी। और यही लोग हैं जिनकी हकीकत हालत तक साई होगी। यही लोग हैं जिनके यही लोग हैं जिनकी हकीकत हाल तक रसाई होगी। तहकीकन सफ़ा और मरवा। उसके बाद में अल्लाह ताला बोलते हैं, जो हम हज करने के लिए जाते हैं ना, तो हज करने जाते हो तो जो पहाड़ है सफ़ा और मरवा, ये दोनों पहाड़ों के बीच में 7 चक्कर लगाना पड़ता है। ये मिंजाना बल्ला यादगारी दीनी खुदाबंदी है, जिसमें अम्मा सारा हाजरा रज़ियल्लाहु ताला ने अपने बेटे को छोड़कर प्यास बुझाने के लिए, कुछ खाना पीने के लिए, चीज़ों के लिए सफ़ा और मरवा के बीच में जो चक्कर लगाई थे अपना बच्चे को छोड़ के, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को, तो ये यादगारी खुदाबंदी है। आज जो भी हज को जाता है उसको सही करना पड़ता है। सफ़ा और मरवा मिंजाना बल्ला यादगारी दीनी खुदाबंदी है। जो शख्स हज करे बैतुल्लाह का या उसका उम्रा करे, इस पर ज़रा भी गुनाह नहीं। उन दोनों के दरमियान आमद रफ़त करने में, जिसका नाम साया है, सही करना, जो क्या उम्रा में भी हज में भी सफ़ा और मरवा कि ये यादगारी खुदाबंदी है दीन का। ये इसके अंदर में जो भी हज करता है जो या उम्रा करता है, इसके बीच में सही करना पड़ता है उसको 7 जगह पर। कहीं पर आराम से चलना पड़ता है, कहीं कोई घबराते हुए चलना पड़ता है, कहीं दौड़ के चलना पड़ता है। जिस तरीके से अम्मा हाजरा रज़ियल्लाहु ताला ने
اپنے بچوں کو چھوڑ کر اتنے حرارت سے غم سے جو چکر لگائی تھی، اس حرارت اور غم اپنے دل میں لے کر اس کا بیچ میں آمد رفت کرنا ہے، جس کا نام ہے سعی کرنا۔ اور جو شخص خوشی سے کوئی امر خیر کرے تو اللہ تعالیٰ اس کی بڑی قدردانی کرتے ہیں۔ جو خوشی سے زیادہ دے جاتا ہے غریبوں کو، اللہ تعالیٰ ان کی قدر کرتے ہیں اور اس کی نیت کو خوب جانتے ہیں۔ یہ کس واسطے خرچہ کیا؟ لوگوں کو دکھانے کے لیے، میں پیسہ والا بول کے، یا مجھے ثواب ملے گا، اس کے نیت سے کیا؟ یہ بات کو خوب اس کا دل تک کی بات کو جاننے والے اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ جو لوگ اخفا کرتے ہیں یعنی چھپاتے ہیں ان مضامین کا جن کا ہم نے نازل کیا ہے، کہ جو کہ اپنی ذات میں وضاح ہے، یعنی جو کتابوں میں اللہ تعالیٰ نے جو حکم بھیجا ہے اس کو اخفا کرتے، چھپاتے ہیں اور بات بتلا دیتے ہیں۔ اور جو لوگ اخفا کرتے ہیں ان مضامین کا جن کو ہم نے نازل کیا ہے، جو کہ اپنی ذات میں وضاح ہے اور دوسروں کے حاوی ہے، بعد اس کے کہ ہم ان کو کتاب الہی توریات اور انجیل میں عام لوگوں پر ظاہر کر چکے ہیں۔ توریات انجیل میں بھی قرآن کے بارے میں ذکر تھا۔ ایسے باتوں کو یہ لوگ کیا کہتا ہے، یہودی لوگ، یہ نصرانی لوگ، یہ قرآن کے بارے میں، یہ اللہ کے، یہ مسلمانوں کو طور طریقے کے بارے میں بھی ان کتابوں میں نازل کیا تھا، ان کو یہ لوگ اخفا کرتے، اس کو چھپاتے، ان باتوں کو دبا کر دوسرے باتیں ظاہر کر کے لوگوں کو ان کے طرف مائل کر لیتے ہیں تاکہ دین سے ہٹ جائے، پھر ظاہر کر چکے ہیں۔ اور ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ کی لعنت فرماتے ہیں۔ ایسے لوگوں پر اللہ تعالیٰ بھی لعنت فرماتے ہیں، اور دوسرے بہتر لعنت کرنے والے بھی ان پر لعنت بھیجتے ہیں۔ بہتر یعنی جو مومن لوگ ہیں، جو لوگ جانتے ہیں، پہچانتے ہیں، جو لوگ اخفا کر کے لوگوں کو دین سے جدا کرتے ہیں، ان پر اللہ کا بھی لعنت ہے، اور دوسرے لوگوں کو بھی ان کے پر لعنت رہے گی، لعنت بھیجتے ہیں۔ مگر جو لوگ توبہ کر لے اور اصلاح کر لے، اتنا غلطی ہونے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ اگر ان لوگوں کو اس بات کو چھپانا، جو اسلام کے جو طور طریقے ہیں تو انجیل میں اور تورات میں بھی لکھا ہے، اس کو چھپا کے لوگوں کو ان کی طرف دعوت دیتے ہیں، اگر وہ پہچانتے بھی ہیں یہ بات حق ہے، وہ جاننے کے بعد اگر وہ اصلاح کر لے اور اللہ کے سامنے توبہ کر لے اور اپنا مذہب کو بدل کر دین اسلام کی طرف لائے، تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا غفور الرحیم ہے۔ اور ان مضامین کو ظاہر کر دے تو ایسے لوگوں پر متوجہ ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ متوجہ ہو جاتے ہیں۔ جو بات کو چھپاتے ہیں، جو حق بات ہے، جو توریات میں بھی لکھی ہوئے، انجیل میں بھی لکھے ہوئے، ایک قرآن کے بارے میں اور مسلمانوں کے بارے میں، اپنے قبلے کے بارے میں، اور میری تو بکثرت عادت ہے، اللہ تعالیٰ کی بکثرت عادت ہے توبہ قبول کر لینا اور مہربانی فرمانا، وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ۔ اللہ تعالیٰ کی عادت یہ ہے کہ توبہ قبول کر لینا اور مہربانی فرما لینا۔ دیکھو قیامت کے دن آنے سے 80 سال پہلے تو توبہ کا دروازہ اور ایمان کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ یہ دروازہ بند ہو جانے سے پہلے توبہ استغفار کرو، ایمان لے آ کے مسلمان بنو۔ جب یہ دروازہ بند ہو جائے گا، کسی کا توبہ قبول نہیں ہوگا، کسی کی اسلام ایمان لانا قبول نہ کیا جائے گا۔ اسی طریقے سے 80 سال کا زمانہ گزر جائے گا، پھر اس کے بعد میں دفتن قیامت آئے گی۔ البتہ جو لوگ ان میں سے اسلام نہ لاوے اور اسی حالت غیر اسلام پر مر جائے، ایسے لوگوں پر وہ لعنت مذکورہ اللہ تعالیٰ کی اور فرشتوں کی اور آدمیوں کے بھی سب کے ایسے طور پر برسا کرے گی کہ وہ ہمیشہ اسی لعنت میں رہیں گے۔ اللہم اغفر لی ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار اولئک علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین۔ البتہ جو لوگ ان میں سے اسلام نہ لاوے اور اسی حالت میں غیر اسلام پر مر جاوے،
ایسے لوگوں پر وہ لعنت مذکورہ اللہ تعالیٰ کی اور فرشتوں کی اور آدمیوں کے بھی سب کی ایسے طور پر برسا کرے گی کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ اسی لعنت میں رہیں گے، ہمیشہ ہمیشہ اسی لعنت میں رہیں گے۔